अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ 350 पाकिस्तानियों के मतलब इस वक्त इतला है कि उनको इंटरपोल के ज़रिए पाकिस्तान लाया जाएगा। और इसहाक डार से आज जब सवाल पूछा गया कि IMF को कर्जा क्यों नहीं दे रहा, तो उसने एक थप्पड़ लगा दिया सहाफ़ी को। वीडियो सोशल मीडिया पे चल रही है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जब से ये नई चोरों की गवर्नमेंट आई हुई है, जिसमें एक से एक बड़ा हरामखोर है, वो अपनी कारकर्दगी तो कुछ कर नहीं पाए, मगर उन्होंने FIR बड़ी काटी। आज इमरान खान भी कह रहा था कि वो 150 पेशियां भुगत चुका है। और अब ये कहा जा रहा है आदिल राजा, आप सबके इल्म में है, आदिल राजा साहब का तल्लुक भी आर्मी से है और आजकल वो शायद इंग्लैंड में है। उनको इंटरपोल के ज़रिए पाकिस्तान लाया जाएगा। 350 लोगों के मतलब भी बताया जा रहा है, जो इदारों के खिलाफ बात करते, आईनी इदारों के खिलाफ, जो सोशल मीडिया पे कहते हैं कि जनाब ये जो आईनी इदारे हैं, ये अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर रहे। जो ये कहते हैं कि आईनी इदारे झूठ बोलते हैं, अवाम को जो हकीकत है उससे आगाह नहीं करते। और ये आईनी इदारे जो आजकल पाकिस्तान में हैं, उन पर लोगों को एतराज़ात बहुत है। वैसे तो नहीं करने चाहिए, मगर क्योंकि कोई वजह होती है तो कोई बात करता है। और फिर सोशल मीडिया अकाउंट बंद करवाने के पीछे पड़े हुए हैं। थोड़ा-सा मैं बता देता हूँ कि ये जो चोरों का, हरामखोरों का टोला आया हुआ है, इन्होंने जो भी केस थे इनके ऊपर वो ख़त्म करवा दिए। पाकिस्तान के कवानीन तब्दील कर दिए, सिर्फ़ अपने ऊपर जो इनके केस थे, नैब के थे या दूसरे तीसरे थे, ताकि वो ख़त्म हो जाए। इनका तरीका वारदा ये है कि अगर आप इनसे सवाल करते हैं, तो इनके पास जवाब नहीं होता, तो वहाँ पे आपने देखा सुप्रीम कोर्ट में कई कुछ तब्दील हो गया। फिर पार्लियामेंट में अपनी अपोज़िशन, अपना सब कुछ, कवानीन पे कवानीन की तब्दीली चल रही है। जब तारकीन वतन सच बात करते हैं, इनसे सवाल करते हैं, इनके पास जवाब नहीं होता। जवाब आपको पता है कि कोई हलाल का काम ज़िंदगी में किया हो तो जवाब हो ना इंसान के पास। जब आपकी ज़िंदगी का मकसद ही हरामखोरी है और मुल्क को लूटना, फिर आपके पास जवाब कहाँ से होगा? अब थोड़ा-सा मैं बता देता हूँ कि आज इसहाक डार से जब ये सवाल पूछा गया, ये हरामखोर इंग्लैंड में इधर लूट-लूट फिरता था और फिर इसको लेके गए कि ये जाके पाकिस्तान को ठीक करेगा। अब ये मुझे बताइए, जो बंदा खुद ठीक नहीं है, वो पाकिस्तान को क्या ठीक करेगा? अब आप ये सवाल इससे पूछेंगे, तो जनाब ये आईनी बंदा है, इसके ऊपर सवाल करने पर इंटरपोल से राब्ता किया जाए। ओ खुदा के बंदो, अब उसने उसे थप्पड़ लगा दिया सहाफ़ी को। और ये मुझे बताइए कि जो सहाफ़ी, उसने तो पूछना ही है कि जनाब आपकी रोज़ कुत्ते वाली होती है, वहाँ पे IMF के पास जाते हैं, आजकल शहबाज शरीफ गया हुआ है और वहाँ पे आपको कोई वो पैसा नहीं देते, आप फिर भी दुमला के पीछे-पीछे फिर रहे हो। अगर सहाफ़ी सवाल नहीं पूछेगा, तो वो सहाफ़ी तो नहीं है, समझ से बाहर है। कि जब इनके पास जवाब नहीं, तो फिर इंटरपोल की धमकियाँ। अब मुझे बताइए कि इंटरपोल के ज़रिए ये आदिल राजा साहब को लेके जाना चाहते हैं। पता नहीं कौन-सी अहमकों की दुनिया में ये लोग रहते हैं कि जितने भी तारकीन वतन बाहर जहाँ-जहाँ भी है, यूरोप में है, अरबों का नहीं मैं कुछ कह सकता, मगर यूरोप के ममालिक को पता चल चुका है कि ये हरामखोर, नमक हराम जो आए हुए हैं, ये इंसानी हकूक का जनाज़ा निकाल रहे हैं और सब पता चल चुका है इनको। एक बंदा भी यहाँ से यूरोप से, अमेरिका, कनाडा, न्यूज़ीलैंड से, और दूसरा जो है ऑस्ट्रेलिया, और जो भी तरक्की याफ्ता मालिक है, ये नहीं लेके जा सकते। इंटरपोल को ये कि जिसको मर्ज़ी के, चाहे उसके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट, गैर मुल्की पासपोर्ट को तो वैसे ही नहीं लेके जा सकते, मगर पाकिस्तानी पासपोर्ट जिनके पास, उनको भी फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है। वहाँ की पार्लियामेंट में लिखें
اور ان کی کرتوتیں بتائیں ذرا، ان کو ذرا ننگا کریں وہاں پہ، یہ سوشل میڈیا پہ سب اپنے اکاؤنٹ بنائیں، وہاں سے ویڈیو اٹھا کے ان کو بجوائیں کہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اور جو پولیس والے محب وطن ہیں، جن میں تھوڑی سی شرم ہے، جو ہمارے اور بھی اداروں کے لوگ ہیں جن کے پاس سے اس طرح کی قیدی خواتین ہیں، ان کی ویڈیو بنا کے بھجوائیں واٹس ایپ پہ، ہمیں بھی بھیجیں، سوشل میڈیا پہ ڈالیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ ان کا تماشا دیکھیں۔ یہ جو دھمکیاں انٹرپول کی دے رہے ہیں نا، ان لوگوں کو کسی ملک نے پناہ نہیں دینی جب انہوں نے وہاں سے بھاگنا تھا۔ اور زیادہ دیر نہیں ہے کیونکہ ظلم ہے، ظاہر ہے جھوٹ ہے، فریب ہے، تو زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ اب دیکھتے یہ ہے کہ یہ انٹرپول کے ذریعے کتنے لوگوں کو لے کے جا سکتے ہیں۔ آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان جن لوگوں نے چھوڑا، وہ حیران کن خبریں تھیں، وہ میرے پاس آئی، جو ہمارے ذرائع وہ بتاتے ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ میں کوئی 30,000 پاکستانی چلا گیا، جرمنی میں کوئی 29,000 پاکستانی گیا ہے، اور ممالک میں، یورپ کے، اٹلی میں سب سے زیادہ پاکستانی گئے ہیں۔ اتنے لوگ پاکستان چھوڑنے پر مجبور ہو چکے ہیں، جو مر گئے، جو راستے میں غرق ہو گئے، ان کا نام ہی نہیں ہے۔ اس لیے کہ پاکستان میں لوگ کہتے ہیں کہ عام آدمی کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ اب جو لوگ انٹرپول کی دھمکیاں دیتے ہیں، انٹرپول ان سے سوال کرے کہ آپ کا ملک جو پاکستان ہے وہ لوگ چھوڑ کیوں رہے ہیں اور غیر قانونی کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ پہلے یہ تو سوال پوچھے نا، غیر قانونی طریقے کے سر میرا مطلب کیوں باہر آ رہے ہیں؟ اگر آپ بتاتے ہیں کہ آپ کے ملک میں انسانی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، بڑی پکنک ہے، دودھ شہد کی نہریں بہہ رہی ہے، تو پھر لوگ پاکستان کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ آپ کہتے ہیں ہمارے قوانین بڑے زبردست ہیں، ہمارا آئین بہت زبردست ہے، ہماری عدالتیں بہت زبردست ہیں۔ وہ آپ نے دیکھا کہ اس کو فائز عیسیٰ کو فون آ گیا اوپر سے لاٹھی علی سرکار کا، اس نے پھٹا ڈال دیا۔ جیسے شادی بیاہ پہ آپ کو علم ہے، گاؤں کے لوگ جب شادی پہ جاتے ہیں نا، ایک آدھا رشتہ دار ہوتا ہے جو سیاپا ڈال کے بیٹھ جاتا ہے تاکہ وہ شادی کا ماحول خراب کرے۔ یہ بالکل وہی حساب ہے۔ تو جناب، انٹرپول کی دھمکیاں جن کو دے رہے ہیں نا آپ، ان کا کچھ بھی نہیں آپ بگاڑ سکتے۔ سب سے پہلے اس حرام خور کو لے کے جائیں، یہ نواز شریف کو، یہ فوج کے خلاف بکواس کرتا رہا ہے، اس نے عادت ڈالی لوگوں کو کہ فوج کے خلاف آپ نے کس طرح بولنا ہے۔ وہ ادھر بیٹھی ہوئی ہے، وہ جو آپ کی رکھیل ہے، اس سے پوچھے جس کے ساتھ آپ نے پکنک منائی اور ویڈیو بنا کے تو آپ اس کے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں آپ سب لوگ، اس سے پوچھے ذرا حرام خور سے۔ وہ حرام خور کی اولاد روزانہ آپ کو برا بلا کہتی تھی، اس سے کیوں نہیں پوچھتے آپ؟ اور بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لوہے کے چنے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دبئی میں حرام خور بیٹھا ہوا ہے، وہ جب فساد ڈالا ہوتا پاکستان چلا جاتا ہے، انٹرپول کے ذریعے اس کو لے کے جائیں۔ یہ 50 روپے والے اسٹامپ کو ادھر جو اس کو لے کے جائے، اس کی جس نے جو ضمانت دی ہوئی ہے وہ آپ نے وزیر اعظم بنایا ہوا ہے۔ یار کیا آپ ذہنی طور پہ بیمار لوگ ہیں؟ مجھے تو ویسے ہی بیمار لگ رہے ہیں۔ اسلام آباد پہ حالات بڑے خراب جا رہے ہیں ابھی تک کی رپورٹ کے مطابق، اور یہ دھمکیاں بڑی خطرناک وہاں پہ دی جا رہی ہیں، مگر میرا خیال ہے کہ اس طرح ملک کا نقصان ہوگا۔ ملک کی جو بھی عمارت ہو، جو بھی ہو، وہ بڑی قیمتی ہے پاکستان کی، اور اس کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اور یہ جو حرام خور جا کے پی ٹی آئی کے لوگوں کو مارتے ہیں، ان کی خواتین کو مارتے ہیں، جن کی میں بات کر رہا ہوں، جو وہ اسٹوڈنٹ وہ مدرسوں کی خواتین باہر نکلی ہیں، ان کے آگے دوڑے لگا رہے ہیں، ان کے آگے ایسے دوڑتے ہیں جیسے میں کہتا ہوں کہ پیچھے ان کے حملہ ہو گیا کوئی خطرناک، مقابلہ نہیں کر سکتے، ان خواتین کا مقابلہ، ان لڑکیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ اوقات ہے ان لوگوں کی۔ ہم گھس کے ماریں گے، دیکھیں گے جب آپ گھس کے ماریں گے، جیسے ایسے آ کے بتاتے ہیں، آپ گھس کے ماریں گے اپنے لوگوں کو، یہ جو بیچارے مظلوم آپ کے قابو آئے ہوئے ہیں، اور ان کو کہیں گے میں انٹرپول کے ذریعے یہ کر دے گا۔ ایک اور خبر ہمارے پاس ہے، ابھی تک اسی کی تصدیق نہیں، قمرجیت باجوہ کی بیگم کی، جیسے ہی وہ تصدیق آئے گی کوشش کریں گے شام کو حالات حاضرہ میں شامل کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔